عاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، شفيع المذنبين رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. صدق الله العظيم. هر إنسان کے اندر گناہ کرنے کا مادہ موجود ہے، کوئی بھی انسان ہو، انبیاء علیہ السلام کو چھوڑ کر جتنے بھی انسان ہیں ان سب کے اندر گناہ کرنے کا جو مادہ ہے وہ موجود ہے. تو اب انسان ہیں، خطا ہو جاتی ہے، تو اگر گناہ ہو جائے تو پھر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے کا طریقہ کیا ہے؟ چونکہ یہ چیز ہر انسان کے اندر موجود ہے، چاہے وہ کوئی ولی ہے یا کوئی بہت معزز شخصیت ہے، ہر کسی کے اندر گناہ کرنے کا جو مادہ ہے یہ موجود ہے، انبیاء علیہ السلام کو نکال کر. تو اب اگر گناہ ہو جاتا ہے تو پھر معافی مانگنے کا طریقہ کیا ہے؟ کون سا ایسا طریقہ ہے کہ جس سے یہ یقین ہو جائے گا کہ معافی مقبول ہو گئی؟ تو ہمیں معافی مانگنے کا طریقہ بھی قرآن شریف نے سکھایا. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تھا لا ریب فیہ، کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ کتاب ایسی. تو اسی کتاب سے ہم معافی مانگنے کا طریقہ دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله ولو انهم ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. ارشاد فرمایا اور ہم نے کوئی رسول نہ بھیجا الا ليطاع باذن الله، مگر اس لیے کہ اس کی اطاعت کی جائے اللہ تعالیٰ کے حکم. آگے ارشاد فرمایا وَلَوْ أَنَّهُمْ اِقْوَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاؤُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ، اور اگر جب وہ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھیں جَاؤُوكَ، تو اے محبوب تمہاری بارگاہ میں آ جائیں، فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ، پھر تمہاری بارگاہ میں آ کر کیا کریں؟ پھر اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کریں. وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ، اور ان کے لیے رسول بھی معافی طلب کرے، پھر اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا، تم فرمایا کہ تم ضرور اللہ کو بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان پاؤ. اب اس آیت مبارکہ کا جو پہلا حصہ ہے اس میں اللہ تعالیٰ انبیاء علیہ السلام کو اس دنیا میں بھیجنے کا مقصد بیان فرما رہا ہے. کیا اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ مقصد یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کی اطاعت کرو، کیونکہ انبیاء علیہ السلام کی اطاعت ہی اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کو معصوم بنایا، ان کے اندر یہ گناہ کرنے والا مادہ موجود نہیں ہے، ان کو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے معصوم بنایا ہے، وہ گناہ نہیں کر سکتے. تو ان کی جو اتباع ہے وہ اللہ تعالیٰ کی اتباع، ان کا جو بتایا ہوا رستہ ہے وہ وہی رستہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے بتایا. تو فرمایا کہ انبیاء علیہ السلام کو بھیجنے کی وجہ یہ ہے کہ ان کی اطاعت کی جائے. آگے کیا ارشاد فرمایا،
فرمایا کہ اور جب وہ اپنی جانوں پر ظلم کر رہے ہیں تو پھر اے حبیب تمہاری بارگاہ میں آ جائیں اور اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کریں اور اے رسول آپ بھی ان کے لیے مغفرت طلب کریں تو پھر اللہ تعالیٰ کو وہ بہت زیادہ توبہ قبول فرمانے والا مہربان پائیں اب یہ آیت مبارکہ کا یہ جو حصہ ہے یہ ایک مخصوص واقعے کے بارے میں ہے لیکن علماء نے ارشاد فرمایا کہ اس کا حکم عام ہے قیامت تک آنے والے انسانوں کو یہ سمجھا دیا گیا کہ جب تم نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے معافی طلب کرنی ہے تو طریقہ کیا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ جاؤ ان کی بارگاہ میں آ کر پھر اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کرو اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تمہارے لیے معافی طلب کریں تو پھر تم پر رحمت کی بارشیں نازل ہوں گی اور اللہ تعالیٰ تمہیں معاف فرما دے یہ طریقہ بیان فرما دیا گیا اعلی حضرت امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں کہ بندوں کو حکم ہے کہ ان کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو سمیع ہے بصیر ہے وہ ہر جگہ سنتا ہے ہر جگہ دیکھتا ہے اس کی جو دیکھنے کی طاقت ہے وہ ہر جگہ موجود ہے ہر جگہ وہ سنتا ہے اپنی شان کے مطابق لیکن کیا فرمایا کہ اگر تم نے معافی مانگنی ہے تو پھر میرے حبیب کے در پہ آؤ اور پھر مجھ سے معافی مانگو اور میرا حبیب بھی تمہارے لیے معافی مانگے گا تو پھر تم اللہ تعالیٰ کو غفور الرحیم پاؤ گے مہربان پاؤ گے توبہ قبول فرمانے والا پاؤ گے تو آگے ارشاد فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری حیات مبارکہ میں تو یہ بات ظاہر تھی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہو جائیں آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں یہ بات تو ظاہر تھی پھر آگے ارشاد فرمایا کہ آپ کے اس ظاہری دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار پر انوار پر حاضر ہو کر یہ عرض کرنا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ تعالیٰ سے میرے لیے بخشش طلب کریں اب یہ طریقہ ہے فرمایا جس کو یہ بھی میسر نہ ہو تو وہ پھر کیا کرے آج کل مسائل اتنے نہیں ہیں ہر کوئی بندہ اگر حاضر نہیں ہو سکتا تو پھر بتا کیا کرے فرمایا کہ پھر اپنے دل کی طرف توجہ کرے اپنے دل کو دل میں یہ سوچ لے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں آ گیا ہے ارشاد فرمایا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہر مسلمان کے گھر میں جلوہ فرما ہے سبحان اللہ تو اب یہ طریقہ ہے جس کے پاس وسائل موجود نہیں ہیں وہ اپنے گھر میں ہی اپنے دل کی طرف توجہ کرے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرے کہ اللہ تعالیٰ سے میرے لیے بخشش کر دے اب یہ طریقہ پہلے تو قرآن شریف نے ارشاد فرما دیا پھر ہم نے یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے سیکھا حدیث شریف ہے حضرت ابو لبابہ رضی اللہ عنہ آپ سے غزوہ بنو قریظہ کے موقع پر ایک خطا سرزد ہو گئی تو آپ اس پر بہت نادم ہوئے اور سزا کے طور پر اپنے آپ کو ستون کے ساتھ باندھ لیا اور ارشاد کیا فرمایا کہ میں اپنے آپ کو اس وقت تک نہیں کھولوں گا نہ کچھ کھاؤں گا نہ کچھ پیوں گا کہ جب تک میری توبہ قبول نہیں ہو جاتی حتیٰ کہ میں مر جاؤں فرمایا کہ میں نہ کچھ کھاؤں گا نہ کچھ پیوں گا نہ کچھ چکھوں گا جب تک کہ میری توبہ قبول نہیں ہو جاتی تب تک میں اپنے آپ کو سکون سے باندھے رکھوں گا تو آپ نے اپنے آپ کو سکون کے ساتھ باندھ لیا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب یہ ماجرا پتہ چلا تو آپ نے کیا ارشاد فرمایا کہ اگر یہ میرے پاس آ جاتا تو میں اس کے لیے مغفرت طلب کرتا لیکن اب اس نے خود کو باندھ لیا ہے
تو جب تک اللہ تعالیٰ ان کی توبہ قبول نہ فرمائے گا میں انہیں نہیں کھولوں گا. تو کیا ارشاد فرمایا کہ اس نے اپنا معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیا ہے، اگر یہ میری بارگاہ میں آ جاتا تو میں اس کے لیے مغفرت طلب کرتا. سبحان اللہ. تو اگر آپ نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی ہے تو پھر آپ کو سکون کے ساتھ بننا پڑے گا، پھر اتنی مشقتیں برداشت کرنی پڑے گی. آگے پھر سنیں حدیث شریف. حدیث شریف میں ہے کہ 7 دن تک آپ نے نہ کچھ کھایا نہ کچھ پیا نہ کسی چیز کو چکھا، 7 دن تک، حتیٰ کہ آپ پر غشی تاری ہو گئی. 7 دن تک کوئی بندہ بھوکا پیاسا رہے تو غشی تاری ہو جاتی ہے، غشی تاری ہو گئی. پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ پیغام آیا کہ ان کی توبہ قبول کر دی گئی. تو جب یہ بات انہیں پتہ چلی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے کہ آپ کی توبہ قبول ہو گئی ہے، تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ خدا کی قسم میں اس وقت تک خود کو نہیں کھولوں گا جب تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لا کر اپنے دست اقدس سے مجھے نہیں کھولتے. تو پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور اپنے پیارے صحابی کو کھولا. تو یہ واقعہ جو ہے اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بندہ نہیں آتا تو پھر 7 دن تک بھوکا پیاسا رہنا پڑے گا، پھر اپنے اوپر غشی تاری کرنی پڑے گی، اپنے آپ کو سکون کے ساتھ باندھنا پڑے گا، تبھی پھر معافی قبول ہوگی. اور آسان طریقہ کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آئے. اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری آپ کی موجودگی میں، جب آپ موجود تھے ظاہری طور پر، تو اس وقت تو یہ بات ظاہر تھی کہ آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو جانا. تو اب آپ کے اس ظاہری دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد مزار پر انوار پر حاضر ہونا، اب یہ بات موجود ہے. یہ طریقہ ہم نے کہاں سے سیکھا؟ یہ طریقہ بھی ہم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم مجمعین سے سیکھا. حدیث شریف ہے امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، آپ کا دور خلافت تھا، آپ کے دور خلافت میں قحط پڑ گیا مدینہ منورہ میں. تو ایک صحابی تھے حضرت بلال بن حارث رضی اللہ عنہ، جب قحط پڑا تو حضرت بلال بن حارث رضی اللہ عنہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار پر انوار پر حاضر ہوئے. حاضر ہو کر کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی امت کے لیے بارش کی دعا فرما دیجئے، وہ ہلاک ہو رہی ہے. تو سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں آ کر ان کو ارشاد فرمایا. کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا کہ تم حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس جا کر میرا سلام کہو اور بشارت دے دو کہ بارش ہوگی. اس بات کی بشارت دے دو کہ بارش ہوگی. پھر آگے کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے یہ کہو کہ وہ نرمی اختیار کرے. تو یہ صحابی جو ہیں حضرت بلال بن حارث رضی اللہ عنہ، صبح ہوئی تو امیر المؤمنین کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، سارا معاجرہ بیان کیا. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو جب یہ بات پتہ چلی تو آپ یہ سن کر رونے لگے اور کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا یا رب عز و جل، میں کوتاہی نہیں کرتا مگر اسی چیز میں کہ جس میں میں عاجز ہوں. تو اس حدیث شریف میں صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار پر انوار پر حاضر ہو کر یہ بات عرض کی. یہ مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر یہ حدیث شریف موجود ہے. تو ہم نے آپ کی تشریف، اس ظاہری دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد آپ کے مزار شریف پر حاضر ہو کر یہ عرض کرنا، یہ بھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے سیکھا. یہ تمام احادیثیں موجود ہیں
یہ سب کچھ ہم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے سیکھا. تو طریقہ کیا ہے؟ جب اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی ہے تو پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ سے مانگ. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ سے کوئی دعا مانگے گا تو پھر کیا ہوگا؟ لوجد اللہ توبا رحیما. پھر تم اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ توبہ قبول فرمانے والا مہربان پاؤ. سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت نے کیا خوب ارشاد فرمایا، فرمایا کہ جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں، جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں، جو وہاں پہ ہو یہی آ کے ہو. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کی طرف کوئی راستہ تلاش کرے گا تو پھر وہ گمراہی پر ہے. تو جب جو وہاں پہ ہوگا وہ یہی آ کے ہوگا. پھر آگے ارشاد فرمایا، فرمایا جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں. پھر اپنا تعارف کرایا، کیا فرمایا؟ فرمایا کہ اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں، اس گلی کا، یہ ہم سب کا تعارف ہے، اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے. سبحان اللہ. تو یہ بات ہے کہ جب معافی مانگی ہے پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے مانگتے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد لله.